يا حبيب الله. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حق جار یار. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سبحان اللہ. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے. لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے. مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندائی ہے، امید بندائی ہے. کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے. یہ غم نہیں کہ روزے حساب کیا ہوگا، یہ غم نہیں کہ روزے حساب کیا ہوگا. میں نعت پڑھتا ہوں، مجھ پر عذاب کیا ہوگا. میرے تو ہاتھوں میں ہوگا حضور کا دامن، میرے گناہوں کا اس دن حساب کیا ہوگا. کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے. آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے، کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو. اور آستانے پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو، اور اے جان جہاں تو بھی تماشا آئی ہو. کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے. تنویر میرے قلب کے پیغام ہے ان کا، تنویر میرے قلب کی پیغام ہے ان کا. کس قدر میری ذات پہ انعام ہے ان کا. جب قبر میں پہنچوں تب نکیریں کہیں یوں، اے جا چھوڑا تجھے تو نے لیا نام ہے ان کا. کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے. کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے. تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا. خدا کا فضل ہوا ہوگا دستگیر
تیری مجرم کیا بات بنائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے مجمع حشر میں گھبراتی ہوئے پھرتی ہے مجمع حشر میں گھبراتی ہوئی پھرتی ہے مجمع حشر میں گھبراتی ہوئی پھرتی ہے ڈھونڈنے نکلی ہے مجرم کو شفاعت تیری کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے سب نے صفِ محشر میں للکار دیا ہم کو اے بے قسم کے آقا اب تیری دعائی ہے اے بے قسم کے آقا اب تیری دعائی ہے بندہ مٹ جائے نیا کافے وہ بندہ کیا ہے بندہ مٹ جائے نیا کافے وہ بندہ کیا ہے اور بے خبر ہوں جو غلاموں سے وہ واقع کیا ہے مجھ کو پکڑے جو قیامت میں فرشتے تو کہیں تو نے دنیا میں عمل نیک کیا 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 ہے میں یہ رو رو کے پکاروں میرے آقا آنا ورنہ اس درد بھرے دل کا ٹھکانا کیا ہے میں گناہ گار جو چلاؤں تو گوگا سن کر لوگ آ جائیں دیکھیں کہ تماشا کیا ہے جب گھٹا دیکھ کے لوگوں کا آ جائیں حضور آ کے فرمائے فرشتوں کو یہ جھگڑا کیا ہے یوں کریں عرض فرشتے کہ گناہگار ہیں ہم یہ کہتے ہیں اسے اب تیرا منشا کیا ہے اور میں جو سرکار کو دیکھوں تو پکاروں پکاروں واللہ بھلا ایسی سرکار کے پوتے مجھے خطرہ کیا ہے اے بے قسم کے آقا اب تیری دعائی ہے دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا سنتے ہیں
سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے حق تعالی بکریم اور محمد بکریم دو کریموں نے گناہ کارے کی بنوائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے گرم کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے بیٹا